السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو رشتہ سے پریشان لوگوں کے لیے ہے جن کا رشتہ نہیں ہوتا یا سرے سے رشتہ آتا نہیں یا رشتے تو آتے ہیں لیکن کوئی مناسب جگہ نہیں ملتی. چاہے لڑکی ہو یا لڑکا, ایک بہترین اور آسان عمل ہے انشاءاللہ العزیز. ایک ہفتہ پابندی کے ساتھ اگر آپ اس عمل کو کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر سے بہتر جگہ میں رشتہ نصیب فرمائیں گے. بہت ہی آسان وظیفہ ہے, دونوں کے لیے یکساں مفید ہے, چاہے لڑکی ہو یا لڑکا ہو. نماز فجر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد 500 مرتبہ اپنی جگہ پر بیٹھ کر درود ابراہیمی پڑھ لیا کریں. نماز فجر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد 300 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیا کریں, جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ نماز فجر کے بعد اگر لڑکی کے لیے رشتہ نہیں آتا تو لڑکی اور اس کی ماں نماز فجر کے بعد 500 مرتبہ پڑھ لیں اور اللہ سے دعا مانگے, اور مغرب کے بعد بھی اس طرح کریں. ایک ہفتے انشاءاللہ آپ کرو گے تو ایک ہفتے کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کو رشتہ نصیب فرمائیں گے. اور اگر لڑکا ہوں تو لڑکا مسجد میں اور اس کی ماں جو ہے لڑکے کی ماں, وہ اپنے گھر میں نماز پڑھ کے فجر کے بعد اور مغرب کے بعد درود ابراہیمی 500 مرتبہ پڑھ لیا کریں اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر سے بہتر رشتہ نصیب فرمائیں گے. یہ دعا بہت ہی مجرب ہے اور ایک آسان عمل بھی ہے, مشکل بھی نہیں ہے. ٹوٹل 15 سے 20 منٹ لگتے ہیں اس پہ, آدھے گھنٹے تک. تو آپ ایک ہفتے تک اس کو کر لیں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کی مراد کو پورا فرمائیں گے. جزاکم اللہ.